بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے تبت یدا ابی لہب وتب ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں اور وہ تباہ ہو جائے اس نے ہمارے حبیب پر ہاتھ اٹھانے کی کوشش کی ہے ما اغنى عنہ ماله وما کسب اسے اس کے موروثی مال نے کچھ فائدہ نہ پہنچایا اور نہ ہی اس کی کمائی نے ان قریب وہ شولوں والی آگ میں جا پڑے گا اور اس کی خبیث عورت بھی جو کانٹے دار لکڑیوں کا بوجھ سر پر اٹھائے پھرتی ہے اور ہمارے حبیب کے تلووں کو زخمی کرنے کے لیے رات کو ان کی راہوں میں بچھا دیتی ہے اس کی گردن میں کھجور کی چھال کا وہی تسا ہوگا جس سے کانٹوں کا گٹھا باندھتی ہے